खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और अजीम नाम में तमाम जशुआ टीवी के व्यूवर्स को पास्टर तारिक विल्सन का सलाम कबूल हो। और मैं नहायत ही शुक्रगुजार हूँ, मुबारकबाद भी पेश करता हूँ जशुआ टीवी को और आली जनाब बिशप तारिक जॉन साहिब को, उनकी सारी इस एफ़र्ट को, सारी खिदमत को, मिनिस्ट्री को, कि खुदावंद इनको बरकत दे। और आज स्पेशली जब उन्होंने मुझे अपने टीवी के लिए इनवाइट किया तो मैं नहायत ही शुक्रगुजार हूँ कि आज जशुआ टीवी के वसातत से आज आप तक खुदा कलाम पहुँचा सकूँ। सो मेरा ईमान है कि खुदावंद आज आपको कसरत से बरकत देगा। खुदा जशुआ टीवी की सारी टीम को बरकत दे, ब्लेस करे और इन्हें अपनी बादशाही की वुसअत के लिए कसरत से इस्तेमाल करता रहे। खुदावंद आपको बरकत दे। कलाम पाक में से मैं चंद आयात आपके लिए पढ़ना चाहूँगा। मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखवाया गया इंजीली बयान, उसका 14वां बाब और उसकी 22वीं आयत से लिखा है, और उसने फ़ौरन शागिर्दों को मजबूर किया कि कश्ती में सवार होकर उनसे पहले पार चले जाएं, जब तक वो लोगों को रुखसत करे। और लोगों को रुखसत करके तन्हा दुआ करने के लिए पहाड़ पर चढ़ गया, और जब शाम हुई तो वहाँ अकेला था। कलाम का पढ़ा, सुना और कबूल की जाने हम सब के लिए बायस बरकत हो। मेरे अजीज़ प्यारे भाई और बहनों, इंसान की ज़िंदगी में बहुत सारी प्रॉब्लम, बहुत सारे तूफ़ान, बहुत सारी आंधियाँ, बहुत सारी जुल्मतें, बहुत सारी दहशतें, वहशतें, ऐसे बहुत सारे हालात उनकी ज़िंदगी में आते हैं कि जब इंसान ये सोचने पर मजबूर होता है कि मेरी ज़िंदगी में ये हालात क्यों आए। जब उसकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स, गुर्बत और फाइनेंशियली क्राइसिस, ऐसी प्रॉब्लम आती हैं तो इंसान सोचता है। ये याद रखिए कि इंसान की ज़िंदगी में 3 तरह के तूफ़ान आते हैं और वो तीनों तूफ़ानों की वजूहात डिफरेंट होती है। तीनों का जिक्र हमें बाइबल मुकद्दस में मिलता है। कलाम में लिखा है कि जब यूना ने खुदावंद की नाफरमानी की और नाफरमानी करके उसने किराया दिया और जहाज़ पर सवार हुआ, तो लिखा है खुदा ने उस समंदर में एक बड़ी आंधी भेजी, एक बड़ा तूफ़ान आया, यहाँ तक कि जहाज़ तबाह हुआ जाता था। क्योंकि वजह तूफ़ान की ये थी क्योंकि उस जहाज़ में एक नाफरमान नबी बैठा था, जिसने खुदा की नाफरमानी की, खुदा से बरगश्ता हुआ, और उस बरगश्तगी की वजह से वो एक बड़ा तूफ़ान वहाँ पर बरपा हुआ और पूरा जहाज़ और जहाज़ का तमाम अमला जो था वो परेशानी का शिकार हुआ। लेकिन जब यूना को कश्ती में से फेंक दिया गया तो लिखा तूफ़ान थम गया। आज भी ज़िंदगी में बहुत सारे तूफ़ान हमारे ख़ानदानों में, हमारी कलीसियाओं में, हमारी ज़िंदगी में आते हैं। प्रॉब्लम्स के, माली प्रॉब्लम्स के, बीमारी के, नापाक बदरूहों के, झगड़ों के, ऐसे तूफ़ान। लेकिन उन तूफ़ानों की बहुत दफ़ा वजूहात हमारी नाफरमानी होती है, हमारा गुनाह होता है। सो अगर हम चाहते हैं कि ऐसे तूफ़ान थमें तो ज़रूरी है कि अगर आप ये महसूस करें कि मेरे किसी गुनाह की वजह से ये तूफ़ान, ये प्रॉब्लम आई है, तो मैं खुदावंद से माफ़ी मांगूं, खुदा मुझे मुआफ़ करे, खुदा मेरे गुनाहों से मुझे रिहाई दे, ताकि मेरे घर में, मेरे ख़ानदान में, मेरी ज़िंदगी में, मेरी कलीसियाओं में वो तूफ़ान थम जाए। दूसरा तूफ़ान लिखा है जब यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ गरासीनों के इलाके में जा रहे थे, लिखा है कश्ती में बड़ा तूफ़ान आया, ठीक है। और वहाँ पर लिखा है खुदावंद यीशु मसीह को जब उठाया गया, जगाया गया, उसने, यीशु मसीह ने हवा पानी को डांटा कि थम जाओ, लिखा है तूफ़ान थम गया। और वहाँ पर मत्ती की इंजील के 8वें बाब में जहाँ पर लिखा है ना बड़ा तूफ़ान, तो वहाँ पर ग्रीक वर्ड है सीसमोस, ऐसा तूफ़ान जिसके पीछे इवल स्पिरिट्स काम कर रही हैं, वो तूफ़ान जिसको बदरूहों ने उठाया है। क्योंकि यीशु मसीह जहाँ जा रहे थे वहाँ पर एक शख्स था जिसमें बदरूहों का लश्कर था। अब इस तूफ़ान का जो रीज़न था वो इब्लीस था, वो इवल स्पिरिट्स थी, वो डिमोनिक स्पिरिट्स थी। और एनिमी चाहता था कि यीशु मसीह को और उसके शागिर्दों को इस जेल में डिस्ट्रॉय कर दे, बर्बाद कर दे। लेकिन यीशु मसीह उठा, उसने तूफ़ान को थमाया, डांटा, झिड़का और लिखा पानी साकत हो गया। आज बहुत से तूफ़ान हमारी ज़िंदगी में इब्लीस भी लेकर आता है। वो हमें बर्बाद करना चाहता है, हलाक करना चाहता है, हमें मारना चाहता है। लिखे कलाम में चोर आता है चुराने, मारने और हलाक करने के लिए, लेकिन यीशु मसीह आया ताकि हम ज़िंदगी पाएं और कसरत से पाएं। आज भी शैतान ने ख़ानदानों के अंदर तोड़ मरोड़, ख़ानदानों में प्रॉब्लम, जुदाइयाँ, डाइवोर्स और बेशुमार ऐसी प्रॉब्लम जो है वो इब्लीस ख़ानदानों में लेकर आ रहा है। लेकिन कलाम में लिखा हुआ है बस खुदा के ताबे हो और इब्लीस का मुकाबला करो, वो तुमसे भाग जाएगा। आज बहुत सारे ईमानदार जो हैं वो इब्लीस का मुकाबला नहीं कर रहे, वो मुकाबला करा रहे हैं। वो खादमों को बुलाते हैं, जी आप हमारा मुकाबला कीजिए। वही बाइबल कहती है मुकाबला करो। सो हमें, अगर आप यू आर बिलीवर, अगर आप बिलीवर हैं तो आप मुकाबला कीजिए, क्योंकि बाइबल मुकद्दस ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि वो भागेगा, वो शिकस्त खुर्दा है।
تیسرا طوفان جس کا ذکر میں نے آج آپ کے سامنے پڑھا، لکھا جب یسوع مسیح کے شاگردوں نے ایک بڑی منسٹری کا کام کیا، ہزاروں کی بھیڑ تھی جن کو کھانا کھلایا، اور تمام دن یہ کام کر کے تھک چکے تھے، بہت تھکے ہوئے تھے، اور اب وہ آرام کرنا چاہ رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر لکھا ہے متی کی انجیل کے 14ویں باب کی اور اس کی 22ویں آیت میں یسوع نے شاگردوں کو مجبور کیا۔ حالانکہ یسوع کو پتہ ہے کہ شاگرد تھکے ہوئے ہیں، لیکن یسوع مسیح پھر ان کو فورس کر رہا ہے، مجبور کر رہا ہے، کہاں؟ جھیل میں سفر کرنے کے لیے۔ یسوع مسیح جانتا تھا کہ یہ جھیل میں جب جائیں گے طوفان برپا ہوگا، پرابلم آئے گی، لیکن یسوع مسیح نے ان کو خود جان بوجھ کے بھیجا ہے، کیونکہ یسوع مسیح کچھ بڑا ریولیشن ان پر کھولنا چاہتے ہیں۔ انہیں اپنی ذات کا نیا مکاشفہ، اپنی ذات کی نئی جو اس کی خوبی ہے وہ ان کو دکھانا چاہ رہا ہے۔ تو یسوع مسیح نے لکھا ہے، بڑا خوبصورت لفظ ہے، شاگردوں کو مجبور کیا، فورس کیا، دھکیلا، بھیجا۔ بعض دفعہ خدا جب ہماری زندگی میں کچھ پرابلمز کو لاتا ہے نا، تو ان پرابلم کا ایک بڑا صلہ ہوتا ہے۔ اگر ایوب کی زندگی میں یہ پرابلم آئی ہے تو خدا کا پیچھے ایک بڑا مقصد تھا۔ میرے عزیزو، اگر آپ کو خدا کسی طوفان کے حوالے کرتا ہے، کسی پرابلم میں ڈالتا ہے، تو اس کے پیچھے خداوند مسیح کی آپ سے نفرت نہیں ہے، بلکہ آپ سے محبت ہے، کیونکہ وہ آپ کو کچھ سکھانا چاہتا ہے۔ اور کسی خادم نے بڑی خوبصورت بات کہی کہ دکھ ایسے رتھ ہیں جو ہمیں خدا کے قریب لے جاتے ہیں۔ اور کسی خادم نے کہا کہ بعض دفعہ خدا ہمیں دکھوں میں ڈال کر ہی اپنے دل کی بات کرتا ہے، اور بہت دفعہ جب کبھی بھی ہمیں خدا کا کوئی نیا ریولیشن ملا ہے، خدا کا نیا کوئی وعدہ ملا ہے، خدا کا نیا کلام ملا ہے، تو ہمیشہ وہ دکھوں میں، مصیبتوں میں خدا نے اپنی ذات کو ایک نئے طور سے ہم پر اشکارا کیا ہے۔ لکھا ہے یسوع مسیح شاگردوں کو طوفان میں بھیجتا ہے اور چلے گئے، لیکن لکھا ہے وہ آپ خود تنہا پہاڑ پر دعا کرنے چلا گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جب کبھی زندگی میں ہماری پرابلمز آتی ہیں تو ہمارا خداوند یسوع مسیح باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھا آپ کی شفاعت بھی کر رہا ہے۔ اس نے آپ کو اکیلا نہیں چھوڑا۔ اگر آپ کسی پرابلم کا شکار ہیں، آپ کے گھر میں پرابلم آ گئی ہے، پریشانی آ گئی ہے، کسی کی ڈیتھ ہو گئی، کوئی بیمار ہو گیا، کوئی پوزیسڈ ہو گیا، کچھ بھی ایسا ہوا ہے، تو خدا آپ کو اگر اس پرابلم میں، آزمائش میں، ٹیمپٹیشن میں ڈالتا ہے، تو خداوند یسوع مسیح باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھا آپ کی شفاعت کر رہا ہے۔ اس نے آپ کو چھوڑا نہیں ہے۔ شاید کوئی آپ کے لیے دعا نہیں کر رہا، شاید کوئی آپ کا قریبی دوست، آپ کے چرچ کا کوئی ایسا ممبر نہیں دعا کر رہا، لیکن آپ کی پرابلم میں آپ کا خداوند یسوع شب و روز باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھا آپ کی شفاعت کر رہا ہے۔ اور یہی لکھا ہوا ہے، یسوع مسیح آپ پہاڑ پہ دعا کر رہے ہیں۔ اور جب یسوع مسیح نے دیکھا نا، جب کشتی جھیل کے بالکل بیچ میں ہے، یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ کشتی اس وقت جھیل کے بیچ میں تھی، یعنی نہ وہ کنارے پر تھی دوسری طرف، نہ اس طرف، بلکہ بیچ میں جہاں پر گہرائی ہے۔ بہت دفعہ خداوند جب بھی ہمیں اپنا دیدار دیتا ہے نا، تو جب ہم کسی مصیبتوں کے بالکل مڈ میں ہوتے ہیں نا، پھر خداوند یسوع مسیح ہمیں اپنا کلام، ہمیں اپنا ظہور ہمیں عطا فرماتا ہے۔ ہمیں کسی خادم نے کہا کہ خداوند ہمیں جب ہم توبہ کرتے ہیں تو فرسٹ ٹائم نہیں، خداوند جب ہم کچھ چلتے ہیں، کچھ عرصہ چلتے ہیں، پھر خدا ہماری ٹیمپٹیشن کرتا ہے، ہمیں بڑھانے کے لیے۔ لکھا ہے جو ڈالی پھل لاتی ہے اس سے وہ کاٹتا اور چھانٹتا ہے تاکہ زیادہ پھل لائے۔ وہ ہمیں چھانٹتا ہے تاکہ ہمارے اندر سے وہ جو کمی ان کو دور کرے، ہماری خوبصورتی کو پیدا کر سکے۔ سو بائبل کہتی ہے کہ ہوا ان کے مخالف تھی اور کشتی لہروں سے ڈگمگا رہی تھی۔ عظیم ہیں وہ لوگ جو ہواؤں کے مخالف چلتے ہیں۔ یاد رکھیے، مچھلی جو ہے وہ کبھی پانی کے ساتھ نہیں بہتی، مچھلی ہمیشہ پانی کی مخالف سمت میں بہتی ہے۔ عقاب ہمیشہ ہواؤں میں اڑتا ہے، لیکن وہ مخالف ہواؤں کے ساتھ اڑتا ہے۔ ایماندار جس زندگی گزار رہا ہے، ایماندار کے ہمیشہ حالات مخالف ہوتے ہیں، لوگ مخالف ہوتے ہیں، اس کے ہمیشہ لوگ مخالف ہیں، ابلیس مخالف ہے، بدروہیں مخالف ہیں، لیکن ہمیں ان مخالف ہواؤں کے اندر بھی سفر کرنا ہے۔ ہمیں ان مخالف ہواؤں اور حالاتوں کے اندر بھی اپنے سفر کو جو یسوع مسیح کے ساتھ ہے برقرار رکھنا ہے۔ سو میرے عزیزو، بائبل کہتی ہے ہوا مخالف تھی، اور لکھا رات کے چوتھے پہر یسوع مسیح جھیل پر چلتا ان کے ساتھ ان کے پاس پہنچا۔ خداوند یسوع مسیح نہ صرف اپنے لوگوں کے لیے دعا کرتا ہے، بلکہ جب کبھی وہ مصیبت میں ہوں، پرابلم میں ہوں، وہ خود ان کے پاس پہنچتا ہے۔ سو بائبل کہتے ہیں یہاں پر بھی خداوند یسوع مسیح
جب وہ جھیل میں ہیں بالکل طوفان میں پھنسے ہوئے ہیں، تو لکھا ہے خداوند یسوع مسیح خود پانیوں پر چلتا ہوا ان کے پاس آتا ہے۔ یہاں پر بڑی خوبصورت بات ہے کہ لکھا جب ایک اور واقعہ تھا وہاں پر جب یسوع کشتی میں سویا ہوا تھا اور وہاں پر وہ طوفان کو تھماتا ہے، وہاں پر حکم کرتا ہے، لیکن یہاں پر اب وہ پانی پر چلتا ہوا آتا ہے۔ یعنی وہ شاگردوں کو یہ سکھانا چاہ رہا ہے، بتانا بھی چاہ رہا تھا کہ تم جس لہروں سے ڈرتے ہو، جن طوفانوں سے تم ڈرتے ہو، وہ طوفان، وہ لہریں، وہ آندھیاں، وہ سب میرے پاؤں کے نیچے ہیں۔ اور زبور کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ خدا سمندروں کے جوش و خروش پر بھی حکمرانی کرتا ہے اور خدا طوفانوں میں بھی تخت نشین ہے۔ سو وہ یہاں پر یہ بھی بیان کر رہا تھا کہ اس طوفان کے لمحات میں یہ آندھی، یہ طوفان، یہ تمام بڑے بڑے سونامیاں جو ہیں وہ ان کے اوپر بھی تخت نشین ہے، حکمرانی کرتا ہے۔ سو بائبل کہتی ہے جب یسوع مسیح وہاں ان کے پاس پہنچے تو کلام میں لکھا ہوا ہے کہ شاگرد اسے جھیل پر چلتے ہوئے دیکھ کر لکھا ہے گھبرا گئے اور ڈر کر بولے کہ بھوت ہے۔ کہتے ہیں شاید یہ کوئی ایول اسپرٹ ہے، کوئی بھوت ہے یہ۔ میرے جو بہت دفعہ جب کبھی ہم پرابلم کا شکار ہوتے ہیں تو شاید ہماری روحانی جو بصارت ہے وہ ویک ہو جاتی ہے، اور بعض دفعہ ہم خداوند اپنے کو ہی اپنا دشمن سمجھتے ہیں۔ جب کبھی ہم مشکلات میں گھرے ہو نا، پرابلم میں ہوں، پریشانیوں میں ہیں، یا ہمارے اوپر کرب کی حالت ہو، ہم کسی بڑی ہی تکلیف میں سے گزرتے ہیں، تو شاید ہمیں لگتا یہ ہے کہ شاید اب ہمارا خدا ہمارا دشمن ہو گیا ہے، ہمارا خدا اب ہمارے خلاف کھڑا ہو گیا ہے۔ سو یہاں پر بھی شاگرد سمجھتے کہ شاید یہ کوئی بھوت ہے، کوئی ایول اسپرٹ ہے، کہ یہ اب ان کی طوفان میں، اس آندھی میں، ان ہواؤں میں، اس اندھیرے میں وہ اپنے ربی کو، اپنے مالک کو، اپنے خداوند کو پہچان نہیں پا رہے کہ یہ خداوند ہے۔ سو بہت دفعہ مصیبتوں میں، پریشانیوں میں، دکھوں میں، مصیبتوں میں اب اپنی سینس جو آپ کی روحانی حواس ہیں ان کو قائم رکھیے، اور کبھی بھی اپنے خدا کو یاد رکھیے۔ کلام بیان کرتی ہے کہ خدا جس کو محبت کرتا ہے اس کو تنبیہ کرتا ہے، اس کو بیٹا بناتا ہے، اس کو کوڑے بھی لگاتا ہے۔ بہت دفعہ خدا چاہتا ہے آپ کو نکھارنے کے لیے، سنوارنے کے لیے، بنانے کے لیے، آپ کو بہتر کرنے کے لیے، آپ کو نیکسٹ اگلے روحانی لیول میں لے کر جانے کے لیے وہ آپ کو مختلف اوقات میں سے، مختلف حالات میں سے گزارتا ہے، آپ کو پالش کرنے کے لیے۔ وہ چاہتا ہے کہ سونا جو ہے وہ بھٹی میں تپ کر کندن ہو جائے۔ سو یہاں پر لکھا ہوا ہے جب یسوع مسیح کو وہ دیکھ کر ڈر گئے، اور خداوند یسوع مسیح نے فوراً کہا خاطر جمع رکھو، ڈرو مت، میں ہوں۔ یہ بڑے خوبصورت تسلی سے بھرے ہوئے الفاظ، قوت اور ایمان اور تقویت سے بھرے ہوئے الفاظ کہ ڈرو مت، میں ہوں، خاطر جمع رکھو، اپنے ایمان کو خراب نہ ہونے دو، اپنے ایمان کو بکھرنے مت دو، اپنے ایمان میں شک مت آنے دو۔ آپ کا خدا ہمیشہ آپ سے محبت کرتا ہے اور کبھی بھی مصیبتوں میں آپ کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ ایک یہودی روایت یہ بیان کرتے ہیں کہ جب صدرک، مسک اور عبدنجو کو آگ کی بھٹی میں پھینکا گیا تو آسمان پر ایک میٹنگ ہوتی ہے، تو خدائے قدوس مائیکائیل سے کہتے ہیں کہ دیکھ نیچے میرے تین جو میرے بندے ہیں ان کو میری خاطر آگ کی بھٹی میں پھینکا جا رہا، تو بتا تم کب تک وہاں پہنچو گے؟ تو مائیکائیل نے کہا جی میں ابھی 10 منٹ تک وہاں پر پہنچتا ہوں۔ خدا قدوس نے کہا آپ پیچھے ہٹو۔ پھر جبرائیل کو بلایا گیا کہ میرے 3 بندے نیچے آگ کی بھٹی میں پھینکے جا رہے ہیں، تم کب تک پہنچو گے؟ وہ کہتا ہے جی میں ابھی 2-4 منٹ تک پہنچتا ہوں تاکہ ان کو جا کر بچا لوں۔ خدا قدوس کہتا ہے تم پیچھے ہٹو۔ یہ کہ یہودی روایت ہے، بائبل کی کہانی نہیں ہے۔ سو خدا قدوس کہتے ہیں میرا کلمہ کدھر ہے؟ تو معلوم ہوتا ہے کہ کلمہ تو آلریڈی پہلے ہی آگ کی بھٹی میں موجود ہے۔ کس طرح خوبصورت بات ہے کہ ہمارا خدا ہمارے جیسے مانگنے سے پہلے جانتا ہے، وہ ہماری مصیبتوں میں ہم سے پہلے ہمارے ساتھ موجود ہوتا ہے تاکہ ہمیں ہمیشہ تقویت اور قوت بخشے۔ اور بائبل کہتی ہے جب پطرس نے یسوع کو یسوع کو دیکھا تو وہ یسوع سے کہتا ہے خداوند اگر تو ہے تو مجھے حکم دے کہ میں بھی پانی پر چل کر تیرے پاس آؤں۔ کتنا بڑا ایمان ہے۔ اب یہاں پر غور کرنے کی بات ہے، پطرس خود بے خود پانی پر چل نہیں پڑا، اس نے یسوع سے پرمیشن مانگی ہے۔ کہتا ہے خداوند اگر تو مجھے حکم دے، اگر آپ کی پرمیشن ہے، اگر آپ کی اجازت ہو تو کیا میں بھی پانی پر چل کر آؤں؟ آج بے شمار ایسے لوگ ہیں جو بغیر اجازت کے، یسوع مسیح سے حکم لیے بغیر وہ ایمان میں آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں، وہ خدمت میں آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں، کچھ کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن وہ شاید خدا سے پوچھنا، خدا سے پرمیشن لینا پسند نہیں کرتے۔ یہاں پر پطرس نے پانی پر چلنے کے لیے، ایک بڑا معجزہ کرنے کے لیے، ایمان کا بڑا قدم اٹھانے سے پہلے وہ یسوع سے پرمیشن مانگ رہا ہے۔
जब कभी भी कोई बड़ा काम करना आप चाहते हैं, कोई बड़ा आप चाहते हैं कि कोई बड़ा आप काम करें खुदा के लिए, कोई बड़ा ईमान का कदम उठाएं, तो ज़रूर खुदावन से परमिशन मांग लिया करें, खुदा से पूछ लिया करें कि बजाय आप दुख उठाएं, मुसीबत उठाएं, का अगर कारोबार शुरू करना है, कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करना है, तो खुदावन से दरियाफ्त कर लें, खुदावन से मर्जी जान लें कि उसकी मर्जी क्या है, कि इससे पहले कि आप नुकसान उठाएं और प्रॉब्लम का शिकार हो। सो लिखा है उसने यीशु मसीह से परमिशन मांगी। लिखा है यीशु मसीह ने भी पतरस से कहा आ। बड़ी खूबसूरत बात है। यीशु मसीह बाकी शागिर्द भी थे, लेकिन यहाँ पर लिखा है यीशु मसीह ने सिर्फ पतरस को परमिशन दी है आ। कोरिया में ऐसे ही 3 लड़कियां पानी में डूबकर मर गईं। वहाँ पर सैलाब आया, उन्होंने कहा जी हम भी पानी पर चलेंगी ताकि हम अदर साइड पर जाके मुनादी करें, और वो तीनों जब पानी पर कदम रखे वो तीनों डूब गई। लोग बड़े परेशान हो कोरिया में कि ये कैसा मामला, लड़कियों को खुदा ने बचाया क्यों नहीं। तो फिर डॉक्टर योंगेचो ने इसका जवाब दिया कि वहाँ पर तो पतरस को हुक्म दिया गया था, रेमा मैसेज था, रेमा कलाम था, क्या लड़कियों को खुदा ने कहा था कि आप पानी पर चलो। तो बहुत दफ़ा हम बाइबल के कोई वर्स लेकर, वाक़या लेकर हम कहते हैं हम भी ऐसा करेंगे। भाई देखिए वो मखसूस वक्त के लिए था। इसराइलियों को पानी में से गुजरने के लिए कहा गया था, मिस्रियों को नहीं। जब वो आए तो लिखा है वो डूब गए। सो ये देखिए बहुत दफ़ा हम दूसरों को देखकर उनकी नकल करना चाहते हैं। अच्छा फलां बंदे ने ये काम शुरू किया तो मैं भी कर लूँगा, अच्छा फलां ये बंदा काम करता है मैं भी कर लूँगा। भाई उसका विजन अलग है, उसकी खिदमत अलग है, उसका काम अलग है। आपको जो शबीह दी है खुदा ने उसको देखिए। पूरी दुनिया में याद रखिए 7.5 से 8 अरब के करीब लोग हैं, लेकिन हर बंदे की शक्ल और हर बंदे के फिंगर प्रिंट्स अलग अलग हैं। खुदा ने हर बंदे को अलग शबीह दी है, अलग उसका मकसद है, अलग उसकी मिनिस्ट्री है। सो आप देखिए आपको खुदा ने क्या किया है, आप वो काम करिए। अगर आप ये कि जी इसने भी ये हीलिंग शुरू किया है तो मैं भी हीलिंग शुरू कर लेता हूँ। सो ये देखिए खुदा ने मैंने पतरस को हुक्म दिया, वो चल के आया। और कलाम में लिखा हुआ है पतरस ने कश्ती से कदम बाहर निकाला और पानी पर चलना शुरू कर दिया। आज बहुत से लोग हैं जो अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर नहीं आ रहे, वहीं पर बैठे हुए हैं और वहीं पर बैठ के बस एंजॉय कर रहे हैं। वो समझते हैं बस यही खिदमत है, लेकिन हमें अपनी किश्ती से कदम को बाहर निकालना। अगर बड़ा काम करना चाहते हैं, कुछ बड़ा करना चाहते हैं, किसी शख्स का शेर है कि अगर आज हम ख्वाब देखेंगे तो लोग कल इनकलाब देखेंगे। यूसुफ ने पहला ख्वाब ज़मीन का देखा था, पोलों का देखा था, और सेकंड ख्वाब उसने आसमान के सितारे, सूरज, चांद का देखा था। आपके ख्वाबों का आगाज ज़मीन से हो और उसका आगाज जो है वो एंड उसका आसमान तक जाए। सो बड़ा ज़रूरी है मेरे अजीज़ों, खुदा उन पर ईमान रखिए। और लिखा है जब पानी पर चलता है, लिखा है एकदम से डूब गया, फिर यीशु को पुकारता है खुदा मुझ पर रहम कर, मुझे बचा ले। सो बाइबल कहते हैं कि पतरस जो है वो पानी पर चल रहा है, लेकिन अचानक डूबना शुरू हो गया। शक की बिना पर शक आ गया। आप अपनी ज़िंदगी में ईमान रखिए, क्योंकि लिखा है रास्तबाज ईमान से जीते हैं। और लिखा है फ़ौरन यीशु मसीह जब उसको पकड़ता है तो एक अपनी ज़ात का नया मुकाशफा ये दिया कि लिखा है सब ने गिर कर यीशु को सजदा किया कि बेशक यकीनन तो खुदा का बेटा है। और यहाँ पर शागिर्दों ने यीशु को सजदा किया। यहूदी कट्टर यहूदी थे, ये मर जाएंगे लेकिन कभी किसी इंसान को सजदा नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो लफ्ज़ लिखा है सजदा, इसका मतलब वो सजदा जो खुदा को वाजिब है, प्रोस्कोनियो, वो सजदा जो खुदा के लिए है। तो यहाँ पर बेसिकली यीशु मसीह को शागिर्दों ने खुदा माना है, द सन ऑफ गॉड माना है। तूफान में भेजने का मकसद ये था कि शागिर्द यीशु को जाने कि वो पानियों पर भी हुक्मरान है, हालात पर भी हुक्मरान है, मुसीबतों पर भी हुक्मरान है, वो ज़िंदगी और मौत पर भी हुक्मरान है। क्योंकि बाइबल कहती है कुल आसमान और ज़मीन का इख्तियार जो है वो यीशु मसीह के पास है। मेरे अजीज़ प्यारे भाई और बहनों, आज आपसे कहना चाहूँगा आपका खुदावन यीशु मसीह सब कुछ करने पर कादिर है। लिखा है जो ईमान रखता है, जो एतकाद रखता है, उसके लिए सब कुछ हो सकता है। आप अगर अपने घर में आज परेशान हैं, प्रॉब्लम का शिकार हैं, बच्चे नाफरमान हैं, बच्चे नशा करते हैं, मियाँ बीवी में झगड़ा है, या आपके घर में गुर्बत है, कर्ज़ों की लानत है, बे औलाद हैं, कुछ भी प्रॉब्लम है, बदरूहों में गिरफ्तार हैं, आपका खुदा सब कुछ करने पर कादिर है। कलाम लिखा है खुदा के लिए कोई बात हल्की नहीं है, खुदा के लिए सब कुछ मुमकिन है। लाजर को जिंदा करना
آپ کے لیے معجزہ ہے، میرے یسوع کے لیے ہلکی سی بات ہے۔ پانیوں کو تھمانا، پانی کو میں بنانا، یہ آپ کے لیے مشکل ہے، آپ کے لیے جو ہے یہ معجزہ ہوگا، یسوع کے لیے ہلکی سی بات ہے۔ یاد رکھیے آپ کا خدا آپ کے لیے سب کچھ کرنے پر قادر ہے۔ سو ایمان رکھیے گا اور خداوند پر یقین رکھیے۔ خدا جب بھی ایمانداروں کی زندگی میں کچھ بھی مشکلات بھیجتا ہے تو خدا انہیں سکھاتا ہے، خدا انہیں تربیت دیتا ہے، اور خدا انہیں نکھار کر بہتر کر کے دنیا میں ان کو چمکانا چاہتا ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اور ہمیشہ خداوند کا فضل آپ پر ہے۔ میں ایک بار پھر شکر گزار ہوں خداوند کے خادم بشپ طارق جان کا، جشوا ٹی وی ٹیم کا۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے۔ گاڈ بلیس یو اینڈ گاڈ بلیس جشوا ٹی وی، گاڈ بلیس پاکستان۔